उसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया जा रहा है, बड़ा अजीब गरीब। देखिए यानी शिर्क पैदा कैसे होता है, शिर्क जिसको अल्लाह तबारक तआला नहीं बख्शेगा पैदा कहां से होता है। देखिए وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ یہ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک راستے سے گزرے، دیکھا کہ ان کا باپ آزر اور آپ کی قوم کچھ بتوں کے پاس اعتکاف کیے ہوئے، انتم لا عاکفون، وہاں جم کر کے بیٹھے ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا ہے یہ، ما هذه التماثيل التي انتم لا تكون، یہ مورتیاں کیا ہے تم ان کے پاس اعتکاف کر کے بیٹھے ہو، ڈٹے بیٹھے ہو، اللہ کی عبادت کے علاوہ ان کی عبادت کا حکم کس نے دیا ہے؟ کہنے لگے اعتراض مت کرو۔ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين، ہم نے اپنے بڑوں کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا، اپنے باپ دادا کو۔ اس کا مطلب شرک پر دلیل کیا لا رہے ہیں، تکلیف کی، پوچھ رہے ہیں یہ شرک تم کیوں کر رہے ہو، دلیل ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو باپ دادا نے کیا تو شرک جائز ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک بات کہی، یہ بتاؤ تمہارے باپ دادا گمراہی میں رہے ہوں تو، جیسے کہتے ہیں کہ یہ بات کیوں نہیں باپ مانتے ہیں، بولے ہمارے امام نے ایسی بات نہیں کہی ہے، بولے امام صاحب نے نہیں کہی ہے، کیوں، اگر امام صاحب نہ کہے تو آپ نہیں مانیں گے؟ بولے نہیں، اتنے بڑے امام بڑا غلطی کیسے کر سکتے ہیں؟ بولے امام غلطی کر سکتا ہے، ہو سکتا ہے امام سے غلطی ہو گئی ہو، امام سے غلطی ہو گئی ہو، جیسے باپ دادا سے غلطی ہو سکتی ہے، باپ دادا کی غلطیوں کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا کسی بات کے اوپر۔ یہاں دیکھیے شرک کے اوپر دلیل لا رہے ہیں باپ دادا کی تکلیف کی۔ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين، ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہے، وہ ایسے شرک کرتے تھے، لہذا ہم بلا دلیل شرک کریں گے، اس لیے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسے ہی کرتے تھے۔ تقلید کے اوپر بھی کوئی دلیل نہیں ہے، جیسے شرک کے اوپر کوئی دلیل نہیں ہے، تقلید کے اوپر بھی کوئی دلیل نہیں، ڈنڈے کے دور سے لوگ مان مارے۔ ٹھیک ہے بتاتا ہوں ان کو، لوگ عید کے لیے چلے گئے، ان کی ایک مخصوص عید ہوتی تھی، یہ گھسے بت خانے میں اور تمام جتنے بت تھے سب کو توڑ پھوڑ کر کے انہوں نے پورے معبد کے اندر بکھرا دیا، اور اس کے بعد وہ جو بڑا گرو گھنٹال تھا اس کے گلے میں کلہاڑا لٹکا دیا اور نکل گئے۔ جب وہ عید سے واپس لوٹے، دیکھا یہ کیا ہے، سارے معبود ٹوٹے پھوٹے پڑے ہیں، ایسے کہیں سے معبود جو ٹوٹ پھوٹ جائے، یہ کون سے معبود ہیں جو ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں؟ بولے کس نے کیا ہوگا؟ قالو من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين، جس نے ہمارے معبودوں کے ساتھ ایسا کیا بہت بڑا ظالم ہے وہ، تم ہی لوگ بتاؤ کون ہو سکتا ہے؟ تو کچھ لوگ کہنے لگے قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم، ہم نے ایک نوجوان کو ان کا ذکر کرتے ہوئے سنا تھا بتوں کا، بولے کیا نام ہے؟ ابراہیم۔ بولا قالوا فاتوا به على عيون الناس لعلهم يشهدون، لاؤ لوگوں کے سامنے لاؤ تاکہ یہ لوگ گواہی دیں۔ اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے تو لوگوں نے ان سے پوچھا انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراہیم، اے ابراہیم تو نے ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ کیا ہے؟ قال بل فعله کبیرهم، انہوں نے کہا کہ ان کے بڑے نے کیا ہے، ان کے بڑے نے کیا ہے۔ اب یہ بڑا جو بولے اس میں دو معنی، میں بتوں سے بڑا ہوں، ظاہر ہے کہ انسان پتھر سے بڑا ہوتا ہے، لہذا ان کے بڑے نے کیا ہے، ایک مطلب تو یہ ہے، اور دوسرا مطلب یہ کہ یہ جو بڑا ہے جس کے گلے میں کلہاڑا لٹک رہا ہے اس نے یہ کیا ہوگا، لہذا اگر تمہیں تحقیق چاہیے تو انہی سے پوچھ لو نا کس نے کیا ہے، انہی سے پوچھ لیے کیا نا۔ تو سارے کے سارے خاموش ہو گئے، کہا کہ افل لکم ولما تعبدون، ارے تف ہے تمہارے اوپر اور جن کی تم پوجا کرتے ہو، تم کو بھی معلوم ہے کس نے کیا، اور یہ بول نہیں سکتے کہ ہمارے ساتھ کس نے کیا ہے، تف ہے تمہارے اوپر بھی اور ان کے اوپر بھی جن کی تم پوجا کرتے ہو، افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کے اوپر بھی تف ہے اور تمہارے اوپر بھی تف ہے۔ اچھا جب کسی کے پاس دلیل نہیں رہتی تو جانتے ہیں، میں نے کہیں ایک کوٹیشن پڑھا تھا، ماڈرن دور میں گالیاں، پھر سائن آف انٹروگیشن دیتا ہے کہ جدید دور میں گالیاں کس کو بولتے ہیں، ماڈرن دور میں گالیاں، جواب دیتا ہے تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان، نہیں سمجھے بھائی، ایک جملہ لکھتا ہے ماڈرن دور میں گالیاں، سائن آف انٹروگیشن، کہتے ہیں تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان،
یعنی آدمی بحث میں اگر گالیوں پر اتر آئے اور مار پیٹ پر اتر آئے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گالیاں دینے والا اور مار پیٹ کرنے والا اس کے بعد دلیل نہیں. انہوں نے کیا کہا؟ قالو, کہا کہ ایک بڑی آگ جلاؤ اور حرقو, اس کو جلا دو, وانصروا آلہتکم, اور اپنے معبودوں کی مدد کرو. اب دیکھیے, جب لاجواب ہو گئے اور ان کے پاس دلیل نہیں رہ گئی تو مرنے مارنے پر آمادہ ہو گئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلا دیا جائے, ختم کر دیا جائے. ماڈرن دور میں گالیاں تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان. آدمی مرنے مرنے مارنے پر آمادہ ہو جائے, اس کا مطلب اس کے پاس دلیل نہیں ہے. آدمی گالیوں پر اتر آئے تو اس کا مطلب اس کے پاس دلیل موجود نہیں ہے. اور جس کے پاس دلیل ہوتی ہے وہ گالیوں پہ نہیں اترتا, مار پیٹ پہ نہیں اترتا. مار پیٹ پہ اور گالم گلوچ پہ وہی اترتے ہیں جن کے پاس دلائل نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی, دلائل سے خالی ہوتے ہیں. جن کے پاس دلیلیں ہوتی ہیں وہ گالیاں نہیں دیتے, جن کے پاس دلیلیں ہوتی ہیں وہ مار پیٹ نہیں کرتے. یہ کام وہی کرتے جن کے پاس دلائل نہیں ہوتے.